ताए रसूल सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन संजरी चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह सैयद थे। आपके वालिद माजिद हज़रत ख्वाजा गियासुद्दीन आलिम व फाजिल और साहिब कमाल बुजुर्ग थे। आपकी वालिदा माजिदा उम्मुल बरा जिन्हें माहे नूर भी कहा जाता था, वो बड़े नेक दिल आबिदा जाहिदा थी। वालिदैन करीमैन ने आपका नाम मोइनुद्दीन रखा और प्यार व शफकत से इस नेक बख्त बच्चे को हसन के नाम से पुकारते थे। और आज हिंदुस्तान, पाकिस्तान और दुनिया भर के सारे मुसलमान अक़ीदत व मोहब्बत के साथ ख्वाजा गरीब नवाज़ के नाम से आपको याद करते हैं और आपको हिंदुस्तान की चोटी के वलियों का सुल्तान कहा जाता है। आपकी तारीख बिलादत 14 रजब 537 हिजरी मुताबिक सन 1142 वक्त सुबह बरोज़ पीर है। सने बिलादत के सिलसिले में इख्तलाफ भी है, मगर 537 हिजरी को अक्सर मुअर्रिखीन ने तरजीह दी है। साजिस्तान के कस्बा संजर में आपकी बिलादत हुई। आपकी वालिदा माजिदा बयान फरमाती हैं कि जब मोइनुद्दीन मेरे शिकम में थे तो मेरा दिल फरहत व इंबिसात से मामूर था। घर में हर वक्त खैर व बरकत थी। बिलादत के वक्त अजीब सी रोशनी थी। मैंने देखा कि पैदाइश के बाद मेरा बच्चा सजदे में पड़ा हुआ है और घर भर में खुशबू ही खुशबू फैली हुई है। आपके दीनदार वालिदैन नाजो नेमत के साथ आपकी परवरिश की और आपको पाकीज़ा अखलाक व किरदार का हामिल बनाया। आप आम बच्चों के साथ खेल कूद से आप दूर रहा करते थे। अच्छे और नेक कामों की तरफ आपका मैलान था। आपकी पेशानी से नूर चमकता था। आपके बचपन के 2 मुस्तनद बाक़ियात तहरीर किए जाते हैं। शीर ख्वार के आलम में जब आप अपनी वालिदा माजिदा का दूध पिया करते थे और गोद में खेला करते थे, उस वक्त अगर कोई औरत अपने शीर ख्वार बच्चे को साथ लेकर आपके घर आ जाती और बच्चा दूध के लिए रोता तो फौरन आप अपनी वालिदा को इशारा फरमाते। इसका मतलब ये हुआ करता था कि आप अपना दूध इस बच्चे को पिला दें। चुनाचे आपकी वालिदा उस बच्चे को दूध पिलाने लगती, जिसे देखकर आप बहुत खुश होते और मुस्कुराने लगते। आपने बचपन में एक बार अच्छे कपड़ों में मलबूस होकर नमाज़े ईद के लिए घर से बाहर निकले और रास्ते में देखा कि एक अंधा बच्चा फटा पुराना कपड़ा पहने हुए है, तो आपका दिल बेचैन हो गया और चेहरे पर उदासी सी छा गई। आपने फौरन अपने कपड़े उतारकर उस बच्चे को पहना दिए और खुद पुराने कपड़े पहनकर उसे ईदगाह की तरफ ले गए। आपके वालिद माजिद ने आपको ज़ेबर तालीम से आरास्ता किया। 9 साल की उम्र में आपने कुरान शरीफ को हिफ्ज़ कर लिया। फिर उसके बाद आपने 15 बरस की उम्र में हुसूल इल्म के लिए सफ़र इख्तियार किया और समरकंद हज़रत सैयद मौलाना शफरुद्दीन की बारगाह में हाजिर होकर बाकायदा इल्म दीन का आगाज़ किया। पहले कुरान पाक हिफ्ज़ किया और बाद में उन्हीं से दीगर उलूम हासिल किए, जिसमें आपने इल्म तफसीर, इल्म हदीस और इल्म फ़िक़ह भी हासिल किया। मगर जैसे जैसे इल्म दीन सीखते गए, ज़ौक़े इल्म बढ़ता गया। जैसा कि इल्म की प्यास को बुझाने के लिए बुखारा का रुख किया और शुराए आफाक आलिम दीन मौलाना हिस्सामुद्दीन बुखारी के सामना किया और फिर उन्हीं के शफ़क़तों के साये में आपने थोड़े ही अरसे में तमाम दीनी उलूम की तकमील कर ली। इस तरह आपने मजमूई तौर पर तकरीबन 5 साल समरकंद और बुखारा में उसूल इल्म के लिए क़याम फरमाया। अभी आपकी उम्र 15 साल की पूरी नहीं हुई थी कि माह शाबान 544 हिजरी में आपके वालिद माजिदा का साया शफ़क़त सर से उठ गया और यतीमी का दाग अभी हरा ही था कि कुछ अरसे के बाद आपकी वालिदा माजिदा भी आपको दागे मफारिकत दे गईं और हैरानी और परेशानी के आलम में खुद आपको अपने हालातों और जिम्मेदार बनना पड़ा। सब्र व रज़ा के साथ आपने ये दिन गुजारने शुरू किए और वालिद के तरके से मिले हुए एक बाग और पन चक्की को अपना माश बनाया। एक रोज़ हज़रत सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह अपने बाग में पौधों को पानी दे रहे थे। एक मजदूद बुजुर्ग हज़रत सैयदना इब्राहीम कंदौजी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए। जैसे ही हज़रत सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की नज़र अल्लाह अज़्ज़वजल के इस मकबूल बंदे पर पड़ी, फौरन दौड़े, दस्तबोसी की और निहायत अदब व एहतराम के साथ एक पेड़ के साये में उनको बिठाया। फिर उनकी खिदमत में इंतहाई अजीज़ी के साथ ताज़ा अंगूर का एक गुच्छा पेश किया और दोनों जानों पर बैठ गए। अल्लाह के वाली को नौजवान बागवान का अंदाज़ा भाग गया। खुश होकर उन्होंने एक रोटी का टुकड़ा चबाकर आपके मुंह में डाल दिया। रोटी का टुकड़ा जैसे ही हलक से नीचे उतरा, आपके गले की कैफियत एकदम बदल गई और दिल दुनिया की मोहब्बत से उचाट हो गया। आपने बाग और अपनी पंचक्की और सारा साजो सामान बेचकर उसकी कीमत फ़कीरों मिस्कीनों में तकसीम फरमा दी और उसूल इल्म दीन की खातिर राह खुदा में मुसाफिर बन गए। अहलुल्लाह और बड़े बड़े अकाबिर औलिया और बुलंद हिम्मत और बुजुर्गों की तरह 550 हिजरी मुताबिक सन 1155 से 561 हिजरी मुताबिक 1165 तक ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों की सियाहत करते हुए उलमा व सुलहा की ज़ियारत की और बगदाद, हरमैन, तैयबैन, मुल्क शाम, किरामान,
تبریز، کھرکان، سمرقند، ہرات، سبزوار، ملتان، لاہور، غزنی وغیرہ کا سفر کیا۔ اس اسفار میں بزرگوں کے فیض و صحبت سے خوب فائدہ اٹھایا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ جب آپ نے سیر و سیاحت کے درمیان 552 ہجری میں علاقہ نشاپور کے قصبہ ہارون میں پہنچے تو وہاں پہ عارف باللہ حضرت خواجہ عثمان ہارونی چشتی کے دستے حق پرست پر بیعت کیا اور وہیں 2.5 سال تک ریاضت و مجاہد میں مشروف ہو گئے اور اجازت و خلافت سے سرفراز ہوئے۔ ایک بار حج کے موقع پر حضرت سیدنا عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے مجاز رحمت کے نیچے آپ کا ہاتھ پکڑ کر بارگاہ الہی میں دعا کی کہ اے مولا میرے معین الدین حسن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ غیب سے آواز آئی، معین الدین ہمارا دوست ہے، ہم نے اسے قبول کر لیا۔ معین الدین چشتی نے پرتھوی راج چوہان کو دعوت اسلام دیتے ہوئے فرمایا، اے راجا، تیرا اعتقاد جن جن لوگوں پر تھا وہ با حکم خدا مسلمان ہو چکے ہیں، اگر بھلائی چاہتا ہے تو بھی مسلمان ہو جا ورنہ ذلیل و خوار ہوگا۔ سنگ دل پرتھوی راج چوہان نے اس دعوت حق کو قبول نہ کیا تو حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے مراقبہ کیا۔ کچھ دیر کے بعد جب تفکر سے اٹھایا تو فرمایا، اگر یہ بدوقت ایمان نہ لایا تو اس کو زندہ گرفتار کر کے اسلامی لشکر کے حوالے کر دوں گا۔ آپ کی روز افزو مقبولیت اور اسلام کی طرف آواز کی بڑھتی ہوئی رغبت دیکھ کر پرتھوی راج چوہان اور اس کے ارکان سلطنت گھبرا اٹھے۔ چھوٹے چھوٹے ایسے کچھ واقعات بھی ہوئے جن سے خواجہ اور راجہ کے درمیان کشمکش پیدا ہوئی۔ خواجہ معین الدین چشتی کا ایک مرید جو راجہ کے یہاں ملازم تھا اسے راجہ نے پریشان کرنا شروع کیا۔ خواجہ نے اسے ظلم سے آزاد رہنے کی نصیحت دی، مگر راجہ نے اس نصیحت پر عمل کرنے کے بجائے غضبناک ہو کر کہا کہ یہ شخص کسی طرح یہاں سے چلا جاتا تو بہت ہی اچھا ہوتا، یہ شخص یہاں آ کر غیب کی باتیں کرتا ہے۔ راجہ کی یہ گستاخی جب خواجہ کے کانوں تک پہنچی تو آپ نے عالم جلال میں ارشاد فرمایا کہ میں نے پرتھوی راج کو شہاب الدین گوری کے حوالے کر دیا۔ حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا کہ ساری رات عبادت الہی میں مشروف رہا کرتے تھے، حتیٰ کہ عشاء کے وضو سے نماز فجر ادا کرتے اور تلاوت قرآن سے اس قدر محبت تھی کہ دن میں 2 قرآن پاک ختم فرما لیتے، دوران سفر بھی قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ پر خوف خدا اس قدر غالب تھا کہ آپ ہمیشہ خشیت الہی کے سے کانپتے اور گروزاری کر کے خلق خوف خدا کی تلقین کرتے ہوئے ارشاد فرماتے، اے لوگو، اگر تم زیر خاک سوئے ہوئے لوگوں کا حال جان لو، مارے خوف کے کھڑے کھڑے پگھل جاؤ گے۔ جس وقت حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے بغداد مقدس میں ارشاد فرمایا کہ میرا یہ قدم اللہ کے ہر ولی کی گردن پر ہے، تو اس وقت خواجہ غریب نواز سیدنا معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ اپنی جوانی کے دنوں میں ملک خراسان میں واقع ایک پہاڑی میں دمن میں عبادت کیا کرتے تھے۔ جب آپ نے یہ فرمانے عالی سنا تو آپ نے سر جھکا لیا اور فرمایا، بلکہ آپ کے قدم میرے سر و آنکھوں پر ہیں۔ ایک روز آپ کی خدمت میں ایک عورت روتی ہوئی آئی، عرض کی کہ میرے بیٹے کو حکیم شہر نے قتل کر دیا۔ آپ کو رحم آ گیا اور خادموں کے ساتھ عصا لیے ہوئے قتل کی جگہ پر پہنچے۔ مقتول کا سر دھڑ سے ملا کر فرمایا، اے شخص، اگر واقعی تو بے گناہ مارا گیا ہے تو اللہ کے حکم سے اٹھ کھڑا ہو۔ زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلنے تھے کہ مقتول کی لاش کو حرکت ہوئی، زندہ ہو گیا اور اپنا سر اٹھا کر خواجہ غریب نواز علیہ الرحمن رحمۃ اللہ خواجہ غریب نواز علیہ کے پیر پر رکھ دیا اور خوشی خوشی اپنی ماں کے ساتھ چلا گیا۔ حکیم شہر یہ سن کر اور اس نے آ کر آپ سے معافی مانگی۔ ایک شخص نے خواجہ فرید الدین گنج شکر کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا کہ میری زندگی بڑی ہی تنگ دستی سے گزر رہی تھی، میں نے خواجہ غریب نواز کی طرف رجوع کیا، خواب دیکھا کہ آپ نے تشریف لا کر مجھے 6 روٹیاں عنایت کی۔ وہ دن ہے اور آج کا دن 60 برس گزر چکے ہیں، وہ دن ہے اور آج کا دن 60 برس گزر چکے ہیں۔ ہر روز مجھے ضرورت کے مطابق خرچ مل جاتا ہے اور میں اور میرے تمام گھر والے آرام و آسودگی میں زندگی بسر کر رہے ہیں۔ بابا صاحب نے فرمایا کہ وہ خواب نہ تھا، وہ خدا کا فضل الہی تھا، حلقہ اولیاء نے تجھ پر کرم فرمایا ہے۔ آپ کے وصال کی شب میں بعض اولیاء کرام نے خواب میں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، میرے دین کا معین حسن سنظری آ رہا ہے، میں اپنے معین الدین کے استقبال کے لیے آیا ہوں۔ جیسا کہ 6 رجب المرجب 633 ہجری مطابق 16 مارچ بروز پیر فجر کے وقت آپ نے وصال فرمایا اور وصال کے وقت دیکھنے والوں نے یہ حیرت انگیز روحانی منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آپ کی نورانی پیشانی پر یہ لکھا ہوا تھا کہ اللہ عز و جل کا محبوب بندہ محب الہی میں وصال کر گیا۔ بادشاہوں کی دربار خواجہ میں حاضری۔ سلطان محمود خلجی کی آمد۔ سرکار غریب نواز سے بے حد عقیدت رکھتا تھا، اس نے گنبد مبارک اور
اس سے ملتی ہوئی اور اس سے ملی ہوئی مسجد اور بلند دروازہ تعمیر کرا کے اپنی اس عقیدت محبت کا ثبوت پیش کیا۔ شہنشاہ اکبر کی آمد۔ شہنشاہ اکبر نے بھی دربار خواجہ غریب نواز میں حاضری دی ہے اور نہایت ہی عقیدت و محبت کا ثبوت پیش کیا ہے۔ اس کی عقیدت کی نشانی درگاہ وقف کا قیام ہے، درگاہ پر دیگ کا قیام ہے۔ جہانگیر کی آمد۔ جہانگیر اپنے والد کی دربار غریب نواز میں نہایت عقیدت و محبت سے حاضر ہوتا تھا۔ عرس مبارک کی محفل میں بھی اس نے شرکت کی۔ شہنشاہ شاہجہاں کی آمد۔ شہنشاہ شاہجہاں کی عقیدت اس کی تاریخی عمارت سے ظاہر ہے جو اس نے درگاہ معلیٰ میں اور شہر اجمیر میں آنا ساگر تالاب کے کنارے بنوائی ہے۔ اورنگزیب عالمگیر کی آمد۔ حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ جہاں دنیاوی حکمران گزرے ہیں وہی خدا ترس اور شریعت مطہرہ کے پابند بھی تھے۔ آپ بھی حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں بارہا حاضر ہوئے اور ان کے دربار میں نیاز مندی کا ثبوت پیش کیا۔ سلاطین کے علاوہ نوابوں اور غیر مسلم راجاؤں نے بھی حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضری دی ہے، جن میں سے نواب حیدر آباد، راجہ جودھپور، راج گوالیار کے نام مشہور ہیں۔ تو ساتھیوں، یہ تھی خواجہ غریب نواز کی زندگی سے جڑی کچھ خاص باتیں جو ہم نے آپ کو اس ویڈیو کے ذریعے بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے ساتھیوں تک اس کو پہنچائیں۔